अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जब हो जाए औरत की तरफ भी तवज्जो नहीं रहती। कहा वो कैसे? मैंने कहा मशहूर वाकया है जिस पे बड़ा वाहवेला करते, अहले बिदअत भी बड़ा वाहवेला करते कि साबिर पाक जब उनका निकाह हुआ तो उनके निकाह के मौके पर जब दुल्हन को हुजरे अरूसी के अंदर लाया गया तो आपने नजर उठा के देखा दुल्हन जल गई, उसका इंतकाल हो गया। मुझे तो ऐसा लगता है अच्छा हुआ कि फिल्मी दुनिया के लोगों की तवज्जो इस करामत की तरफ नहीं है, वरना वो इस पर भी जो है वो 2-4 कुत्ता गोलियां खाते हैं। हाँ, ये देखो, जब मौलवी जो है वो ये सुन करके बेचैन हो जाता है। जब भी मैं मौलवी कहता हूं तो मेरी मुराद उलमा अहले सुन्नत नहीं होती, इसलिए कि हम उलमा को फिर बहुत इज्जत से याद करते हैं क्योंकि हमारा मसलक इज्जत है। तो जब हर बात की समझ मौलवी को नहीं आती तो इन नचनियों को क्या समझ आनी है? नचनिए निकले कुरान की आयत समझाने के लिए। अंदाजा फरमाए, मैं कहता हूं औकात में रहो, आपका काम नाचना है, उतनी औकात में। इसलिए कि जब हर मौलवी भी कुरान नहीं समझा सकता, हमारे मुफस्सिरीन ने लिखा है कि कुरान की तफसीर के लिए कम से कम आलिम को 54 उलूम पर महारत होना जरूरी है। 54 उलूम की मालूमात नहीं, उसमें महारत होना जरूरी है। ये इल्म तफसीर के बारे में ये बताया गया, इसलिए कि कुरान एक ही लफ्ज को कई माना में इस्तेमाल करता है और फिर इबारत के एतबार से अलग अलग माना। सिर्फ लफ्ज तकवा को ले ले, तकवा का एक माना डरना, तकवा का एक माना परहेज करना, तकवा का एक माना जो है वो बचना। इसी तरीके से मुख्तलिफ मानों में तकवे को इस्तेमाल किया गया। अब ये बेचारे नचनिए क्या जाने जो खड़े होकर के इस्तेंजा करते हैं और फिर कहते हैं हम दीन पे एतराज करेंगे। औकात देखो अपनी। अरे जब बड़े बड़े अरब के फुसहा वहां पर ऐसे जामिदो साकित है, कैसे कुरान की आयत नहीं कलाम मुस्तफा सुनकर, एक है कलाम खुदा और एक है कलाम मुस्तफा। हुजूर की जबान से जब उनका कलाम निकला तो पता है अरब के वो लोग जो एक एक मजलिस में 200 अशार फिल बदी पढ़ देते थे, उनकी हालत क्या हुई? मेरे इमाम कहते फुसहा अरब के बड़े बड़े जोहला नहीं, फुसहा। इसलिए कि जाहिलों को चुप करना अलग है और फुसहा जमा है फसीह की। बंबई में बात करो इसलिए थोड़ा नीचे उतर करके करना पड़ेगा। अगर लखनऊ और दिल्ली में करता तो शायद इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती, लेकिन मुझे पता है कि लखनऊ हो, दिल्ली हो, मुंबई हो, मगर इश्क वाला दिल जहां होता है वहां बात आसानी से समझ में आती है। हाँ, मुंबई वाले भी कुछ पूछे नहीं है, अरूसुल बिलाद में रहते हैं माशाल्लाह, लेकिन तवज्जो आपकी है। गौर फरमाए, फुसहा अरब के बड़े बड़े, छोटे छोटे नहीं, अरब के बड़े बड़े फसीह ज़बानदान जो 200 अशार फिल बदी कहते थे। या रसूल अल्लाह, वो आपका कलाम सुन करके उनकी औकात क्या है? तेरे आगे यूं दबे नचे। और उनको जब देखने वाला देखता है तो ऐसा लगता है कोई जाने मुंह में ज़बान नहीं, ऐसा लगता है कि उनके मुंह में ज़बान नहीं है, बल्कि फिर फौरन उसकी तरदीद करके कहते नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं लगता कि मुंह में ज़बान नहीं, बल्कि जिस्म में जान नहीं। आपका कलाम जब कोई सुनता है अरब का बड़े से बड़ा फसीह, तो उसकी कैफियत ये होती है जैसे कि उसके मुंह में ज़बान नहीं हो, नहीं बल्कि ऐसा लगता है जैसे उसके जिस्म में जान ही नहीं है। तवज्जो मेरी तरफ, बताऊं क्या कैफियत होती है? जब कोई बात करता है ना, बड़ी बात, यहाँ बड़े बड़े खुतबा मौजूद है माशाल्लाह। अभी हमारी जमात के उभरते हुए खतीब हज़रत अल्लामा अंजार साहब मौजूद है, हज़रत मौलाना असगर साहब और भी उलमा हमारे खुतबा मौजूद है। जब कोई अच्छी बात करता है ना तो पब्लिक हो जाती है बिल्कुल जामिदो साकित, जम जाते हैं लोग, लेकिन उसके बाद भी उनको बात समझ में आ रही है। हमें पता चलता है किसी की आंखें ऐसे बड़ी हो जाती है, ऐसे बड़ी हो जाती है, कोई ऐसे ऐसे करता है। कभी देखा ऐसे करते? कोई हाथ से भी इशारा करता है, हाँ हाँ समझ में आ रही है,
ہے نا؟ کوئی سبحان اللہ بول کے بتاتا ہے کہ سمجھ میں آ رہی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ بلکہ زبان سے نہیں کچھ بولے، آنکھ سے اشارہ کرے، سر ہلائے، ہاتھ سے اشارہ کرے تو ایسا لگتا ہے بات تو اس کے سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن بات اتنی بھاری کہنے والے نے کہہ دیا کہ اس کی زبان کام نہیں کر رہی، ایسا لگتا ہے کہ جیسے اس کے منہ میں زبان نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک منزل ہے، لیکن ایک منزل بات پر ایسی آتی ہے کہ نہ آنکھ کام کرتی ہے، نہ سر کام کرتا ہے، نہ ہاتھ ہلتا ہے، کچھ نہیں ہوتا، انسان ایسی ہو جاتا ہے بات سن کر کے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے کلام سن کر کے اس کے جسم سے روح نکل گئی۔ بات سمجھ آئی؟ اب حضور علیہ السلام جب کلام کرتے تھے تو عرب کے فصحاء کی حالت یہ ہوتی تھی کہ وہ آنکھ ہلانا بھی بھول جاتے تھے، وہ سر ہلانا بھی بھول جاتے تھے، وہ ہاتھ کا اشارہ کرنا بھی بھول جاتے تھے، اور ان کی کیفیت ہوتی تھی دیکھنے والے کو لگتا تھا کہ یہ مر چکا، کلام مصطفیٰ سن کے مر چکا۔ فصحاء عرب کے بڑے بڑے تیرے آگے یوں دبے لچے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ ارے جب نبی کے کلام کا یہ عالم ہے تو خدا کے کلام کا عالم کیا ہے؟ اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان ہے۔ یہ نچنیے لوگ دین سمجھائیں گے اور یہ تشریح کریں گے دین کی، ہم نے کہا اوقات میں رہو، بس اتنا ہی ہے، اور آپ کو زیادہ بے چین ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ جب انسان بزدلی پر آتا ہے تو ایسے غلط لوگوں کا سہارا لیتا ہے، اور دین دین ہے۔ تو ایک واہویلا مچا ہوا ہے، صابر پاک نے بیوی کو جلا دیا، بیوی کو جلا دیا، بیوی کو جلا دیا، فیس بک پہ عورتوں کو ننگا کرنے میں انہیں شرم نہیں آتی، اور الزام دھرنے میں یہ بیوی کو جلا دیا۔ ہم نے کہا کیسے جلا ہے؟ کہا کہ تم ہی لوگ کہتے ہو کہ صابر پاک نے بیوی جلا دی، بیوی جلا دی، بیوی جلا دی۔ میں نے کہا بالکل جلا دی، ٹھیک ہے جلا، ہم اپنا مسئلہ کھل کے بیان کرتے ہیں، جلا دیا، جلا دیا، لیکن اس سے تجھے کیا؟ تو کہا جلا دیا تو میں نے کہا جلایا تو کیا اس کا جنازہ نہ ہوا تھا؟ کہا ہوا تھا۔ دفن نہ ہوئی تو کہا ہوئی تھی۔ میں نے کہا پھر کیسے جلایا؟ جلایا کیسے؟ کہا یہی تو بات ہے، احسان کیا۔ کہا بولے وہ کیسے؟ میں نے کہا سن، صابر پاک نے چلے کر کے، ریاضت کر کے، مجاہدے کر کے عشق الہی کی جو آگ سینے میں لگائی تھی، اب اس عشق میں اتنے گم ہوئے کہ یار کے سوا کچھ نظر نہیں آیا۔ باطل دوئی پسند ہے، حق لا شریک ہے۔ جب عشق حق آتا ہے تو پھر وہاں کسی کی گنجائش نہیں رہتی۔ تو صابر پاک کے سینے میں جو عشق کی آگ لگ رہی تھی، ماں نے زبردستی کر کے شادی کرا دیا، تو صابر پاک نے سوچا یہ روز آتی جاتی رہے گی۔ توجہ ممبئی والوں، باندرا والے توجہ، یہ روز آتی جاتی رہے گی، سلام کرتی رہے گی، ڈسٹرب کرتی رہے گی۔ صابر پاک نے سوچا جو عشق کی آگ میرے سینے میں جل رہی ہے وہ اس کے سینے میں بھی لگا دو۔ توجہ، جو میرے سینے میں عشق کی آگ جل رہی ہے، اس آگ کے لیے لوگ کیا کیا نہیں کرتے، جا کے پوچھو، جنگلوں بیابان میں پڑے رہتے ہیں، حق کی صدائیں کرتے رہتے کہ وہ آگ لگ جائے، لیکن لگتی نہیں۔ اعلیٰ حضرت جیسے لوگ کہتے تھے اے دل یہ سلگنا کیا، جلنا ہے تو جل بھی اٹھ، دم گھٹنے لگا ظالم کیا دھنی رمائی ہے۔ یہ سب کو نہیں ملتا، نمازی بننا آسان ہے، عشق کی آگ ملنا مشکل ہے، حاجی بننا آسان ہے، عشق کی آگ ملنا مشکل۔ تو وہ جو آگ جل رہی تھی نا، عشق کی آگ، تو صابر پاک نے سوچا اس کو اپنی طرح بنا لوں تاکہ یہ بار بار آنے جانے سے چھٹی مل جائے، جیسے میں وہاں مشغول ہوں یہ بھی مشغول ہو جائے۔ تو صابر پاک نے آنکھ اٹھائی اور آنکھ کی آنکھ میں ڈال کر کے بیوی کے دل میں عشق الہی کی آگ لگا دی، عشق رسول کی آگ لگا دی۔ تو چونکہ صابر پاک کا سینہ ریاضت، مجاہدے، عبادت کر کے اس آگ کا متحمل ہو چکا تھا، اس آگ کو سنبھالنے کا متحمل ہو چکا تھا، لیکن بیوی کے پاس وہ ریاضت اور مجاہدے نہ تھے۔ عشق کی آگ مل تو گئی مگر وہ برداشت نہ کر سکی عشق کی آگ کو، اور اسی آگ سے جل کر کے اس نے جان آفری کے حوالے کر دیا۔ تو یہ دنیا کی آگ سے نہیں جلایا تھا،
صابر پاک نے دل میں عشق رسول کی آگ لگایا جو وہ برداشت نہ کر سکی. اور یہ عیب نہیں ہے, یہ تو انسان کی معراج ہے کہ اس کو عشق رسول کی آگ نصیب ہو جائے. اور وہ اس کا انتقال ہو گیا عشق میں, اور پھر عشق میں جس کا انتقال ہو جائے تو اللہ کیا شان ہے. نکیرین کرتے ہیں تعظیم میری, فدا ہو کے تجھ پہ یہ عزت ملی.